میری فقط ذکر مصطفیٰ ہے، نہیں کسی کا مقام ایسا جو بعد ذکر خدا ہے افضل، جو بعد ذکر خدا ہے افضل، میرے نبی کا مقام ایسا جو بعد ذکر خدا ہے افضل، میرے نبی کا مقام ایسا در نبی پر پرا رہوں گا، پر ہی رہنے سے کام ہوگا، در نبی پر پرا رہوں گا، پر ہی رہنے سے کام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا، سلام ہوگا، سلام ہوگا، کبھی تو قسمت کھلے گی میری میری، کبھی تو میرا سلام ہوگا، بلال تجھ پر نثار جانوں کہ خود نبی نے تجھے خریدا، بلال تجھ پر نثار جانوں کہ خود نبی نے تجھے خریدا، نصیب ہو تو ہو نصیب ایسا ایسا، غلام ہو تو غلام ایسا، غلام ایسا، غلام ایسا، نصیب ہو تو نصیب ایسا ایسا، غلام ہو تو غلام ایسا، مجھے کو دیکھو میرا کوئی واللہ عمل ہے ایسا، واللہ نہ میرا کوئی ہے کام ایسا، ہے کام ایسا، ہے کام ایسا، نہ میرا کوئی واللہ عمل ہے ایسا، واللہ نہ میرا کوئی ہے کام ایسا، جو بعد ذکرے خدا ہے افضل، جو بعد ذکر خدا ہے افضل، میرے نبی کا مقام ایسا، جو بعد ذکر خدا ہے افضل، میرے نبی کا مقام